آج کی عظیم شان محفل میلاد پاک میں عزت باپ محترم المقام قبلہ عالم قبلہ صاحب کی مدد لہ العالی تشریف لائے ہم خدا میں دربار عالیہ محمدیہ عیدگاہ شریف کو آپ کو دل کی اتھا گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں، اہلا و سہلا و مرحبا کہتے ہیں، آپ تشریف لائے، نورانی و روحانی بہار